ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा, आज इस सेशन का जो हमारा मेन मकसद है वो सब्जेक्ट इंट्रोडक्शन तो है ही, लेकिन एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए इस सब्जेक्ट की तरफ, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है इस सब्जेक्ट के लिए कि बहुत से मिसकॉन्सेप्ट्स हैं और उन मिसकॉन्सेप्ट्स की वजह से फिर जो बच्चा है वो सफ़र करता है जब उसको वो एक्चुअली प्रॉब्लम्स आते हैं। तो ये शुरू में इसको आइडेंटिफाई करना है। Just to give you my introduction, I'm sure you're familiar with my name. I have done my MS in Strategic Financial Management, Masters in Commerce, and beta, this is my 37th year of teaching. So I'll be sharing all my experience, and with that, just to give you confidence, I've been teaching subjects like that, जो पहले इसी में जिस सब्जेक्ट की कन्वर्जन हुई है, उसके अलावा P3 इन ACCA और P3 पे इस लेवल पे और भी ACCA में जो इस लेवल के सब्जेक्ट्स थे, ऑल्सो ICM में। अब सबसे पहले मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि इस सब्जेक्ट के रीज़न फॉर सक्सेस क्या हो सकते हैं और फेलियर्स के वजूहात क्या हैं। ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इसमें आफ्टर गोइंग थ्रू ऑल द एग्जामिनर कमेंट्स, माय एक्सपीरियंसेस विद द स्टूडेंट्स, उस सारे की बेस पर मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ कि क्या है। एक बहुत बड़ा मिसकॉन्सेप्ट बच्चों के आ जाता है कि यार ये थ्योरी है, बुक को पढ़ लो ए से लेके जी तक। अक्सर मैंने देखा है कि जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस सब्जेक्ट को गो थ्रू किया, वो यही कहते हैं कि यार सब्जेक्ट पढ़ लो। ये सब्जेक्ट जब पुरानी स्कीम में उसमें ये पॉसिबल था, हो सकता था, अब नहीं हो सकता। मैं आपसे भी शेयर करूंगा इसके पेपर के फॉर्मेट्स। पहले इसमें नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस आते थे, उसमें अगर आपने थ्योरी को पढ़ा हुआ है और कुछ हद तक क्रैमिंग की हुई है तो बात चल जाती थी। अब बेटा ये पेपर 100% सिनेरियो बेस्ड है। इसमें क्रैमिंग से बात नहीं चलेगी, इसमें कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए और स्किल ये होनी चाहिए कि जो आपके कॉन्सेप्ट हैं उसको मैंने उस सिनेरियो में कैसे अप्लाई करना है और उसको यूज़ करना है। तो पहले तो मैं इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करना चाहता हूं कि ये अब उस तरह का रूटीन थ्योरेटिकल सब्जेक्ट नहीं रहा। फिर ये भी जहन में रखें कि इस सब्जेक्ट में पास होना भी उतना ही ज़रूरी है जितना किसी और सब्जेक्ट में, लाइक ऑडिट और इन टैक्स बेस्ड एंड दैट। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुझे मालूम है कि स्टूडेंट्स इस थ्योरेटिकल को थ्योरी समझते हैं, इसको इग्नोर करते हैं, इसको सबसे आखिर में लेने की कोशिश करते हैं या कुछ और। मैं सब्जेक्ट की अहमियत को कम नहीं कर रहा, मैं वो बात शेयर कर रहा हूँ जो मेरे एक्सपीरियंस में है स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको पास करना भी उतना ही ज़रूरी है, ठीक। फिर इस सब्जेक्ट के बाद आपका MSA 2 आना है, ठीक है, और मैं MSA 2 भी ले रहा हूँ। तो MSA 2 में भी इस सब्जेक्ट की बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। तो यहाँ अगर कॉन्सेप्ट्स वीक हुए और अब जो पेपर फॉर्मेट बना दिया गया है वो बहुत इस लिहाज से अच्छा है कि MSA 2 में भी वही फॉर्मेट है, तो आपको वो सपोर्ट मिल जाती है। पहले ये प्रॉब्लम होता था कि जो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस होते थे वो MSA 2 में नहीं होते थे, तो वहाँ जाकर जब वो फॉर्मेट आता था तो उस वक्त फिर एक अजीब सी एनवायरनमेंट आ जाती स्टूडेंट्स के लिए। तो पहले तो इस चीज़ को क्लियर कर लें। दूसरी बात ये कि मिक्स हो सकता है क्लास में। कुछ लोग हैं, जैसे आप हैं, आप पहली दफ़ा दे रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो कि शायद इसको रीअटेम्प्ट कर रहे हों। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है स्टूडेंट्स से कि ऑलवेज टेक इट एज दिस इज़ द फ्रेश सब्जेक्ट। जहाँ हम इस आइडिया के साथ बैठते हैं कि मैंने ये पहले चीज़ पढ़ी हुई है, मुझे आती है, मुझे इसी चीज़ पर फोकस करना है या नहीं, वहाँ फिर हम इस सब्जेक्ट को कोई ना कोई चीज़ ऐसी है जो निगलेक्ट कर देते हैं। सो लेट्स टेक इट एज अ फ्रेश सब्जेक्ट। और मेरी अप्रोच भी ये रहेगी, चाहे किसी ने ये पढ़ा हुआ है सब्जेक्ट, आई विल टेक इट फ्रॉम द बेसिक्स एंड विल टेक अप टू
اسکل جو ایگزامینیشن میں ریکوائرڈ ہے. اب دو چیزیں ریکوائرڈ ہیں یہاں پر, ایک تو نالج آف دا سبجیکٹ, دوسری ایگزامینیشن اسکلس. جیسے میں آپ سے پہلے بات کر رہا تھا, شاید ہی کوئی بچہ نالج کی وجہ سے رہتا ہو اس سبجیکٹ میں, لیکن جتنے بھی رہتے ہیں ان میں سے اگر 100 نہیں تو 95%, 90% بچے کس وجہ سے رہتے ہیں؟ ایگزامینیشن اسکلس. اور آگے میں اس کا ذکر کروں گا کیوں ایگزامینیشن اسکلس میں رہتے ہیں. ان کو سینیریو ہینڈلنگ نہیں آتی, کیس اسٹڈی کو کیسے سالو کرنا ہے اس کا نہیں پتا ہوتا. یہاں جیسے میں آپ کو بات کروں گا, کیس اسٹڈیز کے اندر ورب, کویسچنز کے اندر ورب یوز ہو رہے ہیں. کہیں یوز کیا جا رہا ہے ایڈوائز, کہیں کہا جا رہا ہے ایکسپلین, کہیں کہا جا رہا ہے سجیسٹ, کہیں کہا جا رہا ہے ریکمینڈ. ہمیں ان وربز کا ہی نہیں پتا کہ ایگزامینر ایکسپلین کے وقت کیا مانگتا ہے, ایڈوائز کے وقت کیا مانگتا ہے. ہم اس ورب کو اگنور کرتے ہیں اور ایک سٹینڈرڈ فارمیٹ پہ جاتے ہیں کہ نہیں بس میں نے اس کو سالو کرنا ہے, اور اگنور کر دیتے ہیں ہم اس ورب کو. تو جب میں آپ کو ان کویسچنز کی پریکٹس کرواؤں گا انشاءاللہ, تو میرا فوکس ہے کہ میں اس ورب پہ ایمفیسائز کراؤں اور بچے کو وہ بتاؤں کہ یار اس ورب کی صورت میں آپ نے کیا کرنا ہے, کتنا لکھنا ہے, مارکس سکورنگ کہاں پر ہے. تو بتانا میں آپ کو یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کی جو سکسیس ہے بیٹا وہ بہت حد تک ڈیپینڈ کرتی ہے ایگزامینیشن اسکلس. اب اسی پہ میں ایڈ کر دوں وائی دس فزیکل کلاسز آر امپورٹنٹ. آپ آن لائن لیکچر شاید سن لیں, لیکن جو آپ کیس اسٹڈی سالو کر کے یہاں لائیں گے, جیسے میں طریقہ بتاؤں گا, تو وہ جو میں آپ کو یہاں پر بیٹھ کے ایک جیسے آپ کے سامنے کہ یار یہ چیز غلط طریقے سے لکھی ہے, اس کو اس طریقے سے کرنا چاہیے, اس کو اس طریقے سے لکھنا چاہیے تھا, ورب کو اس طرح لکھنا چاہیے تھا, وہ فزیکل کلاسز کے علاوہ نہیں آ سکتا. سو دیر از ایبسلیوٹلی نو سبسٹیٹیوٹ فار دیٹ. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم فزیکل کلاسز میں اس کو لے کر آئیں, اور آئی ایم تھینکفل ٹو مینجمنٹ دیٹ دے ہیو ریئلائزڈ کہ یار اس لیول پر یہ فزیکل کلاسز ضروری ہیں. انڈرسٹینڈنگ دیٹ یو پیپل ہیو یور پرائر کمٹمنٹس. اب اس کے لحاظ پہلی چیز جو ہے دیٹ از اے ویری تھورو اسٹڈی آف دا کورس مٹیریل. اب کورس مٹیریل کیا ہے, وہ کوئی 800 صفحے کی کتاب ہے. اب بچے کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, پھر اس میں بعض جگہ پر بڑی مشکل انگریزی بھی ہے. سو واٹ آئی ہیو ڈن از دیٹ آئی ہیو کنورٹیڈ دیز انٹو لیکچر سلائڈس. اب لیکچر سلائڈس آئی کین گارنٹی یو دس از مور دین دا سفیشینٹ مٹیریل دیٹ یو ہیو ٹو کیری. میں نے وہاں سے جو ریلیونٹ مٹیریل آپ کا ہونا چاہیے وہ سارا نکال کے ان لیکچر سلائڈس پہ لے آؤں, جو کس طریقے سے آپ کو ملیں گی میں ابھی آپ کو بتاؤں گا. So I give you my words that these lecture slide course materials are fully covering your course material, which is ICAPS course material. تو پہلی چیز required کیا ہے, you must go through the course material, each and every. اور ابھی میں آپ کو سلائڈس بھی دکھاتا ہوں تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس کی کیا ہیلپ ہے, کس طرح اس کو یوز کرنا ہے. Then avoid spotting. بہت کامن ہے. اس بار بھی میں جو اٹیمپٹ میں ایک کویشچن نہیں کر سکا, کیوں؟ سب وہی چیز چھوڑی تھی. سپوٹنگ نہیں کرنی, کیونکہ اس میں کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پر کہ ڈیفینٹ کویشچن آتے ہیں, کچھ ہیں جہاں وہ مکس کرتا ہے, وہ میں آپ کو آئیڈینٹیفائی کروں گا. ایک اٹھایا چیپٹر 1 سے, ایک اٹھایا دوسرے چیپٹر سے, مکس کر کے ایک کویشچن بنا دیا. تو سپوٹنگ بیٹا نہیں کرنی, ہم نے ہر ٹاپک کو کور کرنا ہے, کیونکہ وہاں اگر اسی میں سے آ گیا سوال تو پرابلم ہوگا. اور دوسرا جو میں آپ کو کورس پیپر ابھی دکھاتا ہوں تو دیکھیں کویشچن بڑے بیلنسڈ ہے. آلموسٹ ایوری کویشچن کیریز 14 to 15 مارکس. وہ وقت چلا گیا جہاں پہ 30 نمبر کا ایک سوال آ جاتا تھا. تو اس لیے سپوٹنگ نہیں ہونی کسی بھی صورت میں. دین اے کنسیپچل اپروچ ٹو ہینڈل سینیریو بیس. یہ میں آپ کو پوری اس میں ڈیٹیل پریکٹس کے وقت بتاؤں گا, جیسے پہلے مٹی ہے کہ یار کیس اسٹڈی کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں, اس کا پروفائل کیسے بناتے ہیں. بہت زیادہ لوگ کیا کرتے ہیں, سٹوری رائٹنگ شروع کر دیتے ہیں. کویشچن کے اندر سے لیا, کمپنی کیا ہے, اس کی انٹروڈکشن, اس پہ فضول وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں. ایگزامینر کہتا ہے جو میں نے پیپر کے اندر چیز دی ہے یہ دوبارہ نہ لکھو, یہ سٹوری رائٹنگ نہ کرو, یہ میں نے لکھا آپ اپنا لکھو. تو اس میں سٹوری رائٹنگ از ناٹ اے کنسیپچل اپروچ ٹو ہینڈل دا کیس. وہ ہم سیکھیں گے. اور وہ کیا ہے
conceptual approach. Use the facts given in the case study. एक इस पेपर के अंदर पेपर था, यकीन माने बहुत से बच्चों ने आके जो मुझे उनको ये नहीं पता चला किस टॉपिक में से पेपर है, ठीक है। तो पहला क्या, केस स्टडी आए, रियलाइज करो कि पूरे 20 चैप्टर में से कौन सा टॉपिक टेस्ट हुआ है, उसके बाद उसकी थ्योरी जहन में रिकॉल कर लो और फिर उसके मुताबिक उसमें जो फैक्ट्स दिए केस स्टडी को उसको यूज करो। बच्चे क्या करते हैं, थ्योरी आई, ये टॉपिक है, वैल्यू चेन एनालिसिस लिखो, केस स्टडी के अंदर जो फैक्ट्स हैं वो कहाँ गए, उसको आपने कैसे कन्वर्जन करना है। यही बेटा मेरा मकसद है कि मैं आपको ये समझा सकूं कि भाई इस फैक्ट को कैसे यूज करना है, उस फैक्ट पर आपकी जो थ्योरी है उसको कैसे अप्लाई करना है। और यहां देखिए जो मैंने कहा है, यू मस्ट ऑल मेक योर आंसर्स कंक्लूसिव, डोंट बी सजेस्टिव। ये सजेस्टिव लेवल नहीं है CFAP 3, वो खत्म हो गया कैफ। यहां आपने हर सूरत में एक कंक्लूसिव जवाब देना है। ये कह देना कि द कंपनी मे यूज दिस स्ट्रेटेजी, गलत है, ये सजेस्टिव है। द कंपनी शुड यूज दिस स्ट्रेटेजी। कंक्लूसिव जवाब आने चाहिए रादर देन सजेस्टिव। और वो कब होगा बेटा, जब आपने फैक्ट्स को यूज किया, उस पर थ्योरी अप्लाई की और जो भी एग्जामिनर ने मांगा है उसके मुताबिक अपने जवाब को कंक्लूसिव बना दिया। हमें ज़्यादा अंग्रेजी नहीं चाहिए, हमें कंक्लूसिव नहीं चाहिए, यहाँ पर बुलेट्स में नहीं लिखना, पैराग्राफ फॉर्म में लिखना है और अपने जवाब को कंक्लूसिव रखना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ भी पॉइंट आउट किया, अवॉइड राइटिंग टू मच थ्योरी। ज़रूर दें हवाला थ्योरी का, लेकिन थ्योरी ना लिखें ज़्यादा। क्यों, उसने सिनेरियो दिया, उसने कहा जो थ्योरी है उसको ज़रा सा टच करके आओ, फैक्ट्स क्या दिए हैं, फैक्ट्स पे अप्लाई करो और मुझे एक कंक्लूसिव जवाब दे दो, ठीक है। एंड देन अप्लाई द एंड रूल। व्हाट इज द एंड रूल? क्वेश्चन के अंदर बहुत से सवाल में आप देखेंगे एंड लिखा होगा। एंड का मतलब है बेटा इस क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं, गिव दिस एंड दिस। और होता क्या है, वो अलग अलग उसको अटेम्प्ट नहीं करते हम उसको एक ही नहीं। एग्जामिनर कहता है जहां मैंने एंड दिया है क्वेश्चन में, उसके पहले हिस्से को अलग मुझे दिखाओ और एंड जहां किया है उसके बाद के हिस्से को मुझे अलग करके दिखाओ। और डेफिनेटली दो डिफरेंट हेडिंग्स या दो डिफरेंट हेडिंग्स हिस्सों में मुझे उसका जवाब आना चाहिए। तो क्वेश्चन में ऑलवेज अप्लाई दैट एंड रूल एंड देन ऑलवेज अटेम्प्ट 100% पेपर। दैट इज ऑलवेज, बिकॉज इसमें ऑलरेडी थ्योरी में मार्क्स स्कोरिंग डिफिकल्ट होती है। इसलिए अगर 100 किया है तो ठीक है, नीचे आएगा, लेकिन अगर अटेम्प्ट ही 70 का किया है और फिर उसके बाद हम एक्सपेक्ट करते हैं तो बेटा उतनी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। तो ये चंद चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं। ये जो मेरा शेयरिंग होती है स्टूडेंट्स के साथ एग्जाम्स के बाद, और जो भी एक्सपीरियंस सो मेनी ईयर्स, I can say these are the main reason. And my dear, the main reason is this is your success. So जुनैद, जैसे आपसे मैं बात कर रहा हूँ, जो मैं अभी आपको तरीका बता रहा हूँ उसको फॉलो करें, केस स्टडी को सॉल्व करें, प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करें। और जो तरीका है, आके यहाँ पर मुझसे बैठ के फिजिकली चेक करवाएं, चेक करवाने के बाद उस गलती को समझें। मेरे पास अगर कोई स्टूडेंट आए ना किसी भी सब्जेक्ट के लिए, वो कहते जी पास नहीं हुआ, मैं उसको पहली राय क्या देता हूँ, पेपर पकड़ो, कोई क्वेश्चन उठाओ, हल करो, जो टीचर था उसके पास ले जाओ, उसे कहो जी बताओ मैंने कहाँ गलती की है, वो आपको बताए कि भी गलती क्या है। क्यों, अगर नहीं करोगे तो बेटा आप वो गलती दोबारा करोगे, ठीक है। इसलिए बजाय इसके कि एग्जाम में जाएं फिर गलती करें फिर दोबारा यहाँ पर ही करें, केस स्टडी सॉल्व करें। आइए, आप आए यहाँ पर इस मकसद के लिए, आए सॉल्व करें, दिखाएं मुझे, गलतियाँ समझें और आगे चलें हम। सो माय डियर, इसमें मैं यहाँ पर इस चीज़ को यहाँ तक कंक्लूड कर रहा हूँ, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस। नाउ अब आइए जो सपोर्ट मटेरियल्स जो आपको अवेलेबल है, सबसे पहले जैसे मैंने बताया आई कैप की SPM बॉक है, लेकिन इसकी लेक्चर स्लाइड्स हैं
اور میں پھر ایشورنس دے رہا ہوں دیز لیکچر سلائڈ، کیونکہ پاور پوائنٹ سلائڈز ہوتے ہیں نا، وہ لوگوں کو لکھا ہوا وہ نہیں آ رہا کتاب کی شکل میں، وہ کہتے ہیں یار کچھ اور کر دیں، لیکن میں کر رہے ہیں اس کو کنورٹ ہم کر رہے ہیں. دیز آر ایز گڈ ایز نوٹس. اب کیسے پتہ چلے گا ایز گڈ ایز نوٹس؟ آپ کے پاس پیپرز ہیں، آپ کے پاس یہاں پہ پریکٹس کویشچنز ہیں، ان کو حل کریں. دیکھیں کہ جو مٹیریل اس پہ دیا ہوا ہے وہ کانفیڈنس ڈیولپ کر دے گا. ہاں مجھے تو ایکسٹرا پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، جو اس میں مٹیریل تھا میں نے اس سے کیس اسٹڈی سالو کر لی. اپنے آپ کو بچائیں اس 900 کتاب صفحوں سے پڑھنے سے. پڑھنا چاہتے ہیں ضرور پڑھیں، لیکن دس از دا شارٹ ایکسپریشن آف دیٹ بک. آپ کو ایک لسٹ میں پرووائڈ کروں گا سارے ماڈلز کی، فریم ورک کی اور تھیوریز کی. میں ابھی آپ کو یہاں آگے دکھا رہا ہوں کہ آپ کے کورس میں تقریباً بیٹا 62 ماڈلز، فریم ورک اور تھیوریز ہیں. یہ آپ کی سکسیس ہے. آپ کا 70% پیپر ان ماڈلز، فریم ورک اور تھیوریز ہے. تو کیا کرنا ہے؟ اس لسٹ میں سے ٹک کرتے چلے جائیں. ہاں یہ میں نے کر لیا، یہ میں نے کر لیا، یہ فریم ورک کر لیا، یہ ماڈل کر لیا، کیونکہ 70% پیپر اس میں سے آنا ہے. اور یہ آپ نے کر لیا، یو تھرو. اب تھیوری سے یہ نہیں ہے کہ کوئی 50 صفحے ہیں، ایک تھیوری 2 صفحے پر ہوگی، 1 صفحے پر ہوگی. تو یہ میں آپ کو ایک لسٹ پرووائڈ کروں گا جو آپ کو یہ ہیلپ آؤٹ کرے گی کہ کتنے ماڈلز ہیں، اور آپ اس کو اپنے لیے ٹیسٹ لکھیں گے، ٹک کرتے جائیں ہاں میں نے یہ ماڈل کر لیا، یہ میں نے تھیوری کر لی ہے، یہ میں نے فریم ورک کور کر لیا. 70% آپ کا یہاں سے آئے گا. دین پریکٹس آف دا پاسٹ اٹیمپٹ پیپرز. نو ڈاؤٹ وہ پیپرز دوبارہ نہیں آئے. ان میں سے میں کچھ سلیکٹڈ کویشچنز لوں گا جو ہم کلاس میں پریکٹس کریں گے، جس کا توقع ہے کہ اس طرح کے فارمیٹ کا پیپر دوبارہ آ سکتا ہے. اب یہاں ایک غلطی اور کرتے ہیں بچے. وہ کیا کرتے ہیں؟ پاس پیپر کا سلوشن پڑھتے ہیں. اب بیٹا وہ سلوشن تو کسی اور نے لکھا ہے، آپ نے تو نہیں لکھا. طریقہ کیا ہے؟ کویشچن پڑھو اور خود لکھو، پھر اس کو کمپیئر کرو بے شک اس سلوشن سے، لیکن پڑھ کے پھر لکھنا میری سمجھ سے باہر ہے. ٹھیک ہے. دین پاس پیپر انالیسس ہے، یہ میں آپ کو پرووائڈ کروں گا. جو اب اس کا اتنی ریلیونس شاید نہ ہو کہ یہ جب سبجیکٹ پرانے فارمیٹ پہ تھا بی ایم ایس میں، تو اس وقت کون کون سے چیپٹر میں سے کہاں سے کویشچن آتے رہے ہیں، کہ جو باقی اس کے بعد کے اٹیمپٹس ہیں اس کا زیادہ ریلیونٹ ہو جائے گا. لیکن اس اٹیمپٹس میں بھی اب پیپر فارمیٹ بہت تبدیل ہو گیا. لیکن ایک فائدہ ہوگا، ہمیں یہ تو پتہ چلے گا پیپر کس قسم کا آتا ہے، کویشچن کس قسم کے آتے ہیں. ایک میں واٹس ایپ گروپ یہاں پہ ڈیولپ کروں گا. ٹھیک ہے. واٹس ایپ گروپ سے آپ کو یہ ساری سلائیڈز اس واٹس ایپ گروپ پر آئیں گی. پلس یہ سلائیڈز آپ کو ایک میں فیس بک پیج ایڈریس دوں گا، اور وہاں آپ آئیں تو وہاں پہ البمز میں یہ ساری سلائیڈز وہاں پر بھی موجود ہیں. کوئی سلائیڈ پر کوئی پوائنٹ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا، وہیں کمنٹ ڈالیں اور میں آپ کو رسپونڈ کر دوں گا آپ کے فون سے یا ادھر سے. تو یہ آپ کو فیس بک پیج سے بھی مل جائے گا بیٹا، اور واٹس ایپ گروپ سے. اس کے علاوہ گوگل ڈرائیو ہے میری، اس کا میں آپ کو ایڈریس دوں گا، وہاں آپ کلک کریں پہنچ جائیں گے، اور وہاں سے بھی آپ یہ سلائیڈز ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. لیٹس انٹریکٹ. As I said, all the lectures will be uploaded on the Facebook page. تو my dear جو مین ہے، نو ڈاؤٹ بنیاد ہماری یہ ایس پی ایم کی بک ہے، لیکن اس سے کہ بچے کو تھوڑا سا اس پہ سے لوڈ کم کیا جائے، I've converted into the form of notes which are my lecture slides. And this is where from this thing will be available. WhatsApp group, Facebook page, اور نیچرلی یہاں سے بھی آپ فوٹو کاپی کرا کے اس کی فزیکل آپ کو یہاں پہ لے کے. اور بیسٹ یہی ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے فزیکل ہارڈ کاپی لے کر آئیں، تاکہ آپ کو جو میں انڈر لائن کروانا ہے، جو ایڈیشنل نوٹ لکھوانا ہے، وہ اس پہ لکھوا سکوں آپ کو. ٹھیک ہے. یہاں پر کوئی چیز ہو جو پوچھیے بیٹا، کوئی چیز. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اوکے. اب 20 چیپٹرز ہیں، جس کو کہ 5 ڈفرینٹ گروپس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں. یہ 20 چیپٹرز ہیں، 5 گروپس ہیں. میں اس کی ویٹیج ابھی آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. اے بی سی ڈی ای، اور آپ کو تھوڑی دیر میں یہ ڈسکس کر رہا ہوں کہ اے میں گریڈ میں کون سا ہے، بی میں کون سا ہے. ابھی صرف انٹروڈکشن کی حد تک ہم رکھیں. 20 چیپٹر ڈیوائیڈڈ انٹو 5 گروپس، اور ان 5 گروپس کی ہی ویٹیج دی گئی ہے کہ اس گروپ میں سے کتنے آنے ہیں. اور یہاں پر ایک چیز اور آپ کو سمجھ آئے گی. واٹ از ورک اسمارٹ؟
एक है वर्क हार्ड, एक है वर्क स्मार्ट। देखो यहां ये एक चैप्टर है, पूरा ग्रुप इस एक चैप्टर पर 15 नंबर का क्वेश्चन आता है। कई जगह पर आप देखेंगे 25 नंबर के मार्क है, 4 चैप्टर है। तो जब मुझे पता है कि एक चैप्टर में से 15 नंबर मुझे आने हैं, तो क्यों ना मैं इसको एक मास्टर कर लूं। जब मुझे पता है यहां पर 2 चैप्टर हैं और इस 2 में से मुझे 20-25 नंबर का क्वेश्चन आ जाना है, तो क्यों ना मैं इस पर फोकस करूं, वर्क स्मार्ट अलॉन्ग विद वर्क हार्ड। ठीक है, तो ये अभी हम वेटेज के लिहाज से इस चीज को चेक करते हैं। थैंक यू। जैसे मैंने कहा कि अब बेटा ये पेपर 100% सिनेरियो बेस्ड है, इसमें अब नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन नहीं आते कि जी प्रोडक्ट लाइफ साइकिल लिख दो या इस मॉडल को एक्सप्लेन कर दो। अब इस किस्म के क्वेश्चन नहीं आ रहे, 100% है। अभी पेपर का फॉर्मेट देख, then 50% ऑफ द पेपर विल बी फ्रॉम अनटेस्टेड एरिया। ठीक है, अब ये साथ साथ जैसे पढ़ते चले जाएंगे, आप भी मार्क करेंगे, मैं मार्क करवाऊंगा कि यार ये अनटेस्टेड एरिया है। अब उस अनटेस्टेड एरिया की अलग लिस्ट बना लें, टिक कर लें कि जी मैंने कर लिया। तो देखो यहाँ से इनको टिक करने से कंफर्मेशन हो गई 70% पेपर की कि मैंने कवर कर लिया है। कुछ हमें यहाँ से हेल्प मिल जाएगी कि जो अनटेस्टेड एरिया है, हो सकता है इस अनटेस्टेड एरिया में कुछ ये भी हों लेकिन कुछ हमें यहाँ से मिल जाएगा जो थ्योरीज में नहीं है, वैसे और इंफॉर्मेशन है वो वहाँ से कवर हो जाएगा। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि अगर हम इन 2 एरियाज पे फोकस करें, ये और मॉडल्स, तो ये हमको 80%, 85%, 80-85% पेपर कवर कर लेते हैं। सिर्फ उनकी आइडेंटिफिकेशन ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। देन ये कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, इस पे मैं थोड़ी देर में वापस आऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से। अक्सर बच्चे पूछते हैं कि ये टाइम थोड़ा आप किस पर फोकस करें, करना तो सब है, लेकिन जब रिवीजन कर रहे हैं तो फिर कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं उन पर फोकस करना होता है। इस पर मैं थोड़ी देर में वापस आता हूँ। इट्स अ 3 आवर्स पेपर, 15 मिनट्स एक्स्ट्रा टाइम मिलता है आपको रीडिंग, और वो 15 मिनट रीडिंग टाइम बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। उस वक्त ये नहीं करना कि पेंसिल कहाँ है, पेन किधर है, लाइटें किधर लगी हैं। वो 15 मिनट आपने सर्व करना है सिनेरियोस को पढ़ने के लिए। अच्छा, अब उसमें मैं ये कहता हूं कि यार रिक्वायरमेंट्स पढ़ो, सिनेरियोस ना पढ़ो। सिर्फ रिक्वायरमेंट पढ़ो, वो जो 6-7 क्वेश्चन आए हैं ना, हर एक के रिक्वायरमेंट्स पढ़ लो। क्यों? वो आपको एक तसल्ली दे देगी कि ये 7वां टॉपिक मुझे आते हैं। बच्चे पता क्या गलती करते हैं, केस स्टडीज पढ़नी शुरू कर देते हैं और उस 15 मिनट में 2 केस स्टडीज पढ़ी, बाकी 5 रह गई। नहीं, बच्चे रिक्वायरमेंट्स पढ़ें, उन 7-8 क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट पढ़ें, कौन कौन सा एरिया टेस्ट हुआ है मेरे पेपर में, और अपना फ्रेम ऑफ माइंड बना लें। यकीन माने उस 800 पेपर में से सिर्फ 70-80 पेपर अब आपके सामने होंगे, यू आर ऑल सेट। लेकिन जब आप केस स्टडी पढ़ रहे हो, यू आर लॉस्ट, प्लस प्रेशर ऑफ केस स्टडी। तो बच्चे ये 15 मिनट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं फिर कहूँगा रिक्वायरमेंट्स पढ़ो उन सारे क्वेश्चन की, फ्रेम ऑफ माइंड बना लो कि उन 20 चैप्टर में से कौन कौन से टॉपिक्स हुए। वो 20 चैप्टर श्रिंक होके उस पहले 15 मिनट में चंद सफ़ों पर आ जाएंगे। ठीक है, नाउ वेटेज किस तरह है? जो मॉड्यूल ए है इसमें आई कैप कहता है 25 से 30%। जो लास्ट 2 अटेम्प्ट्स हैं, अब देखिए 25 और 30, लास्ट अटेम्प्ट है वो 30 तक चला गया। जब नेचुरली एक को बढ़ाएगा तो कहीं पर वो कॉम्प्रोमाइज़ करेगा, लेकिन ये देख लीजिए इसमें 25 से नीचे नहीं जाता, वो अपने इसको फॉलो कर रहा है अपने ग्रेड को। सेकेंड, एक ही चैप्टर जैसा मैंने बताया 10 से 15 है, और देखिए 14 और 15 का आ रहा है, तो ये गारंटी है कि इसमें से 15 का तो जरूर आना है, और एक चैप्टर है सिर्फ। देन स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। मैं ये कहता हूँ यार ये मुफ्त के नंबर होते हैं। इतने इंटरेस्टिंग आसान केस स्टडीज आती हैं जिसकी कोई हद नहीं। ये डिफिकल्ट है ही नहीं। 25 से 30, और देखें 25 और 25 मेंटेन कर रहा है। तो मैं ये कहता हूं कि ये सक्सेस एरिया है, और 2 इसमें थोड़े से सब्जेक्ट चैप्टर ज्यादा है लेकिन बहुत आसान है। ये सक्सेस एरिया है, ये सक्सेस एरिया है। ये आपको 50 तो जरूर ले देंगे। ठीक है, फिर आए परफॉर्मेंस मैनेजमेंट। ये एरिया नया डाला गया और इसी की वजह से इस सब्जेक्ट का टाइटल भी
चेंज हुआ है। अगेन ये एरिया बेटा इट्स लाइक अ न्यूमेरिकल, क्यों? रेशियो एनालिसिस है और कुछ ऐसे न्यूमेरिकल, इस पोर्शन में न्यूमेरिकल जरूर आएगा। और ये मैं कहता हूं कि यहां आप न्यूमेरिकल की तरह पॉइंट्स स्कोर कर सकते हो। 15 से 25 किया है, देखिए 21 से 15, लेकिन मिनिमम पर आया। मेरा अपना ये ख्याल है कि अगली बार ये 20 तक जरूर आएगा इसमें। देन एथिक्स, ये ज़रा थोड़ा सा है, बहुत थ्योरी है, बहुत थ्योरी है, लेकिन 15 और 15 वो टारगेट कर। आखिरी 3 चैप्टर्स इसके ऊपर आते हैं, बहुत ज़्यादा थ्योरी है। कॉर्पोरेट गवर्नेंस है, CSR है, एथिक्स है, उस पर हम बात करेंगे, बहुत थ्योरी है, लेकिन 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन आ रहा है। और आप देख रहे हैं कि वो वेटेज जो है अपनी फॉलो कर, जहां वो वेटेज हमेशा फॉलो कर रहा है, दिस हमेशा फॉलो कर रहा है, एंड गोइंग टू बी इन दिस। ये 3 एरियाज मैं कहता हूं कि ये क्या है, ये बेस है। पहला जो एरिया ने, ये बच्चे की बुनियाद डाल देता है इस सब्जेक्ट की। पहले 7 चैप्टर्स है, 9 चैप्टर्स। यहां मेरी पूरी मेहनत होती है कि बच्चे की बुनियाद डाल दो बिजनेस स्ट्रेटेजी मैनेजमेंट की। ये बुनियाद पड़ गई ना बच्चे, ये बुनियाद पड़ गई, ये खुद ब खुद स्ट्रांग हो जाएगा। अच्छा, अब इसमें वो कॉम्बिनेशंस करता है। मसलन यहां वो करता है स्ट्रेटेजी ऑप्शंस। स्ट्रेटेजी ऑप्शंस के बाद कि जी क्या स्ट्रेटेजी ऑप्शंस हैं आपके पास काम करने के, बताइए इसके साथ क्या एथिकल इश्यूज से रिलेटेड है। वो इसको इससे भी रिलेट कर रहा है, यहां से वो इसको भी रिलेट कर रहा है। तो यूजुअली इन एरियाज में वो कॉम्बिनेशंस भी कर रहा है। और वो कॉम्बिनेशंस भी समझना जरूरी है कि अगर पार्ट ए में ये मॉडल है तो पार्ट बी कौन सा आएगा। जैसे मैंने भी आपको बताया, अगर वो पूछेगा ना क्या स्ट्रैटेजी है, मसलन आपने पोर्टर जेनेरिक स्ट्रैटेजी है 3 पोर्टर जेनेरिक स्ट्रैटेजी, उसका कहता है जी बताएं कौन सी ऑप्शन है। फिर वो कहता है बताइए इसके साथ क्या एथिकल इश्यूज आपके रिलेटेड है। फिर ऐसे ही जैसे रिस्क मैनेजमेंट है, जब रिस्क मैनेजमेंट यहां पर, तो आप ये पूछेगा स्ट्रेटेजी, उसके साथ उसकी रिस्क मैनेजमेंट आपसे यहां से पूछ लेगा। तो वो कॉम्बिनेशन करता है। लेकिन इन एरियाज का क्या फायदा है, इसकी कॉम्बिनेशन नहीं होती, इसकी कॉम्बिनेशन नहीं होगी, ये आइसोलेटेड आएंगे और इसमें मार्क्स जो है हम स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, यहां कोई सवाल हो बेटा जहन में? ठीक है, ओके। अब आइए जरा देखते हैं मॉड्यूल ए। पहले 7, 8 और 9 चैप्टर्स हैं बेटा, जिसमें 25 से 30% मार्क्स आने। अभी इंडिविजुअल सब्जेक्ट चैप्टर्स पे भी मैं आता हूँ किसमें क्या है, लेकिन पहले 9 चैप्टर्स जो हैं दे आर कवरिंग मॉड्यूल ए। सो क्वाइट अ कोर्स, 20 में से 9 चैप्टर इसमें चले जाते हैं मॉड्यूल ए में। ठीक है, और मैं ये कहता, अगर आप डिवाइड करें पर 9, तो आप देख सकते हैं 9 चैप्टर्स पर 25 या 30 मार्क्स, तो पर चैप्टर बड़ा कम उसमें आता है, लेकिन ये बुनियाद है। ठीक है, मॉड्यूल बी में बेटा 1 चैप्टर एंड द वेटेज इज 10 to 15, लेकिन 15 से कम वो पूछ नहीं रहा, और ना ही पूछना है मेरे ख्याल में। जिस तरह IT की इन्वॉल्वमेंट होती चली जा रही है हर चीज़ में, तो इसमें मेरा नहीं ख्याल कि वो इसको रिड्यूस करेगा। एंड दिस इज़ वेयर द फोकस इज़। मार्क्स स्कोर कर सकते हैं आप इसमें बड़े आराम से। देन सी, अब ये ख्याल रखें 10 चैप्टर तक कवर हो चुके, 11, 12, 13, 14, 15, ये 5 सब्जेक्ट्स चैप्टर्स हैं जो कि कवर कर रहे हैं तकरीबन 25 से 30%। और मैंने आपको दिखाया कि इसमें वो 25 का मार्क पूछा, तो तकरीबन 5% पर चैप्टर हमारे पास इसके मार्क्स आ रहे हैं। इसमें ज़्यादातर उसका जो इंटरेस्ट एरिया है इस एरिया में बेटा, वो दैट हैज़ बीन ऑन मार्केटिंग एसेंशियल्स, उस पर आ रहा है। अच्छा, अब इसमें एक और फ़ायदा है, आप BMBS के रूट से आ रहे हैं, चेंज मैनेजमेंट, बिल्कुल वही वो मॉडल जो आपने पढ़े थे वहाँ पर चेंज मैनेजमेंट के, बिल्कुल उसी तरह आ रहे हैं। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, वो फंक्शनल स्ट्रक्चर, डिविजनल स्ट्रक्चर्स, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर्स, वो यहाँ पर ही भी आ रहे हैं। तो इस एरिया का फ़ायदा ये कि इसमें कोई नई, इन कुछ चैप्टर में कोई चीज़ नई नहीं है,
جب یہ نئے ماڈیول میں کور ہوا, BMBS ختم ہوا, ان چیپٹرز کو اٹھا کے انہوں نے یہاں پر لے آئے. تو آپ کو تسلی یہ ہونی چاہیے کہ اس کی بیس آپ کے پاس آلریڈی موجود ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی بات بچے؟ اچھا, اب پھر پرفارمنس میجرمنٹ, جیسے میں بتایا 2 چیپٹرز ہیں, اس میں سے ایک کویشچن اور زیادہ تر نومیریکل چیپٹر آئے گا. یہ 2 چیپٹرز ہیں, اس میں ریشو انالیسس اس نے ڈالی ہے, اور اس بار کا پیپر ہے اس کے میرے اپنے لحاظ سے اگلی بار یہ بہت امپورٹنٹ ہے, واٹ ایور دیٹ ریشو انالیسس کور. تو اس میں اس ساری چیز کو ایک ڈی پونٹ ماڈل کے تھرو لے کے جاؤں گا رادر دین جسٹ فالوئنگ دا بک, کیونکہ ڈی پونٹ ماڈل بڑے ایک اچھے طریقے سے سمجھاتا ہے کہ ریشو کیا ہے. یہاں ایگزامینر کا بڑا انٹرسٹنگ ایک ایکسپلین ہے, وہ کہتا ہے آپ کا بچہ مجھے ریشو کیلکولیٹ کر کے دے رہا ہے کہ جی کرنٹ ریشو یہ ہے, مجھے کیلکولیشن نہیں چاہیے, مجھے اس کی انٹرپریٹیشن چاہیے. مجھے اس سے پرفارمنس کو میجر کر کے دو. مجھے یہ نہ بتاؤ کرنٹ ریشو کتنی ہے, مجھے یہ نہ بتاؤ ریٹرن آن انویسٹمنٹ کتنی ہے, مجھے یہ نہ بتاؤ PE ریشو کتنی ہے, مجھے اس کی انٹرپریٹیشن کر کے بتاؤ. تو اس ایریا میں جب ہم آئیں گے بیٹا تو نو ڈاؤٹ کیلکولیشن کا بنیاد تو ہے, کیلکولیشن ہوگی تو انٹرپریٹیشن ہوگی. ہم نے اس کی انٹرپریٹیشن کو سیکھنا ہے کہ کیا ہے. اور پھر ریشو انالیسس میں ہوتا ہے کہ کئی ریشوز کو ہمیں آپس میں انٹیگریٹ کرنا پڑتا ہے. میں صرف ایگزامپل کے طور پہ دے رہا ہوں. ایسٹس ٹرن اوور بتاتا ہے کہ واٹ از دا پروڈکٹیوٹی آف این ایسٹ. مثلاً ایسٹ ٹرن اوور آئی 2 ٹائمز, یعنی کہ 1 روپیہ انویسٹ کیا, ہر 1 روپیہ 2 روپے کی آپ کو پروڈکٹیوٹی دے رہا ہے. ریٹرن آن ایسٹس آئی 0.5, وہی 1 روپیہ آپ کو 50 پیسے کا پروفٹ دے رہا ہے. تو ہر فیوچر انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو کیا انٹرپریٹیشن مل گئی کہ look, every 1 rupee you're going to invest is going to give you a productivity of around 2 and give you a profitability of 0.5. اگلے سال یہ, اب ان دونوں میں ڈفرنس کیا ہے؟ اوپر ہے ایسٹس ٹرن اوور سیلز ڈیوائڈیڈ ٹوٹل ایسٹس, نیچے ہے نیٹ پروفٹ بائی ٹوٹل ایسٹس. بیٹا اگر میں سیلز میں سے نیٹ پروفٹ نکال دوں تو باقی کیا بچتا ہے؟ کاسٹ. ٹھیک ہے, سیلز میں سے پروفٹ نکال دوں تو باقی بچی کاسٹ. اب میں 2 سال کو کمپیئر کر رہا ہوں تو میں یہ نہ دیکھوں کہ فگرز امپروو ہو رہی ہیں, کہ میں یہ دیکھوں کہ ان کے بیچ میں جو ڈفرنس کاسٹ کا ہے, کمپنی اس کاسٹ کو کنٹرول کر پائی ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے یہ دونوں ریشوز بہتر ہو رہی ہوں, 2 سے 2.25 ہو گئی ہو, 0.5 سے یہ 0.75 ہو گئی ہو, لیکن یہ دیکھیں کہ جو ان کے درمیان ڈفرنس تھا کاسٹ کا, وہ امپروو ہوا ہے یا نہیں. تو بتانا یہاں مقصد یہ تھا کہ یہاں ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم صرف ریشو کیلکولیٹ نہ کریں بلکہ اس کی انٹرپریٹیشن پر جائیں کہ اس کا معنی کیا ہے. ٹھیک ہے, پھر بیٹا یہ لاسٹ, آپ نے کر دیا بند. تو بیٹا یہ 2 چیپٹرز ہیں پرفارمنس مینج کے 16-17, اور پھر ہے ایتھکس. اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ وہ 15 کا پوچھ رہا ہے, اور یہاں پر ہمارے پاس یہ 4 چیپٹرز ہیں. اب یہ چھٹا چیپٹر آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر, کیوں روٹین میں سیکوینس میں 18-19-20 ہے. یہ چھٹا کون سا ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا, اسٹریٹجک آپشنس. اور اسٹریٹجک آپشنس میں جا کر وہ اس کو ریلیٹ کرتا ہے اس کے ساتھ کہ بتاؤ اس کے ساتھ کیا ایتھیکل ایشوز کنسرنڈ ہے. ٹھیک ہے, تو دس از ہاؤ دس ہول کورس از ڈسٹریبیوٹیڈ. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو یہاں اس پیپر کو اگر آپ نے نہیں دیکھا تو دکھانا چاہ رہا ہوں, اور اس میں سے چند صرف ایک چیزیں دکھانا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہر کویشچن, پہلے تو یہ نوٹ کر لیجئے سینیریو بیسڈ ہے, نالج بیسڈ کویشچن کوئی نہیں آ رہا, اور ہر کویشچن کی جو ویٹیج ہے وہ تقریباً 14 سے 15 ہے. سو ایوری کویشچن از ایکولی امپورٹنٹ فار یو. یو مس ون, یو مسنگ 15. سو ایک دم 15 85 پہ آ گئے, اگلے پر آپ ایک دم 70 پہ چلے جائیں گے. سو یو کین ناٹ افورڈ ٹو مس. پھر دیکھیں اس میں کیا ایشو ہے, یہ 12 نمبر کا کویشچن آ گیا, یہ ہو سکتا ہے اس نے جا کے لنک کیا ہو کسی اور اگلے چیپٹر سے, اگر سپوٹنگ کی ہوگی تو کیا ہوگا, یہ تو کر لیں گے, یہ حصہ رہ جائے گا. اب جب یہ حصہ رہ گیا تو یاد رکھیے یہ اسی سینیریو کا حصہ ہے, کوئی چیز ایسی ہے جو کنکلوسیو نہیں ہو سکے گی, وہ آپ کے اوور آل کویشچن کے اسٹرکچر کے امپیکٹ کو ریڈیوس کر دے گی. اس لیے ضروری ہے کہ یہ چھوٹے کویشچن اس کے ساتھ آتے ہیں, دے ہیو ٹو بی ایکولی گڈ.
بہت غلط اپروچ ہے اسٹوڈنٹ کی. جی میں نے 12 نمبر کا سوال کر دیا, 3 نمبر چھوٹے ہیں صرف. اور بھائی 3 نمبر اسی سینیریو کا حصہ ہیں, اس نے اس کا حصہ بنایا ہے, اس کے ساتھ سپورٹ کر رہا ہے یہ آنسر, آپ اس کو ٹرپل کر رہے ہو. یو مسٹ اٹمپٹ دا فل کوشچن. یہاں دیکھیں اگین 12 and 3 and again see this is a scenario based question. Then this is another, یہ 10 marks کا question اس نے کیا ہے. یہاں پر question 4 دیکھیں, again it is 15 marks. تو ٹوٹل 5 کا ہے یہ, سوری 6 تھے, 6 again 14. تو دیکھیں 14 اور 15. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ امپورٹنس یہ ہے کہ ایک کویشچن بھی آپ نے چھوڑا جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے پارٹس ہیں. اگر چھوٹا پارٹ کہیں چھوٹ گیا تو وہ سارے کو کرپل کر دے گا. ٹھیک ہے. اور ایک چیز میں نے آپ کو یہ دکھا دی, جو آپ کو اب سینئر یہ کہے کہ جی کتاب اے سے زی پڑھ لو, تو اسے بتائیے بھائی کہ یہ اس وقت تھا جب یہ کویشچن جب یہ سبجیکٹ بی ایم ایس فارمیٹ میں تھا اور اس میں نالج بیسڈ کویشچن آتے تھے. اس میں مجھے تھیوری لکھنی تھی, یہاں مجھے تھیوری نہیں لکھنی. یہاں مجھے جو تھیوری آتی ہے میں نے اس کو اپلائی کرنا ہے اس پر. اور آپ جب پہلی کیس اسٹڈی پریکٹس کریں گے, جو انشاءاللہ 2 یا 3 لیکچرز کے بعد آ جائے گی, آپ کو خود ہی احساس ہو جائے گا کدھر گئی تھیوری. ہاں مجھے جو تھیوریٹیکل کانسیپٹ تھے وہ آتے ہیں تو میں اس کو اپلائی کر لوں گا. اور جو میں طریقہ بچوں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اس میں, ڈسٹنکٹیولی ایگزامینر کو سمجھ آئے تھیوری تم نے کہاں لکھی ہے اور کہاں سے اب تم تھیوری سے موو کر رہے ہو آن فیکٹس ان دا گیون. سو واٹ از دا فارمیٹ؟ تھیوری, فیکٹس, فائنڈنگ, کنکلوژن. 4 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں سینیریو کو. تھیوری, فیکٹس, دین واٹ ایور یور فائنڈنگس, اینڈ دین کنکلوژن. اور بچے کیا کرتے ہیں, بس اب لکھنا آمد, جیسے ایک شاعر کے اوپر آمد ہوتی ہے نا, ان پر آمد شروع ہوتی ہے. اب لکھنا شروع کیا اور آدھے سے زیادہ کویشچن تھیوری, فیکٹس کدھر گئے, ان کی ڈیریویشنز کدھر گئیں, اس کی کنکلوژن کدھر گئی, کچھ پتہ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا, کچھ بچے کہتے ابھی بھی پاس ہو جاتے ہیں اس پہ. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ان کی تھیوری اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے, بعض کی وہ اے لیولس کی بیسس سے کچھ آئے ہوتے ہیں, وہ انگریزی بڑی اچھی لکھ لیتے ہیں, تو کچھ حد تک وہ اپنے آپ کور کر لیتے. لیکن بیٹا نئے فارمیٹ میں وہ بھی نہیں کر سکیں گے. میں چاہ یہ رہا ہوں کہ آپ لوگ اس سائیکی سے باہر آ جائیں کہ یار یہ ایک ریگولر تھیوری سبجیکٹ ہے, اور وہ جو فیڈ بیک آپ کو ملتا تھا اس سے باہر آ جائیں اور پریکٹس پر فوکس کریں کہ یار میں نے اس کویشچن جو کویشچن ہے اس کے پریکٹس کرنی ہے. طریقہ کار یہ ہوگا بیٹا, کچھ کویشچنز ریلیونٹ, جیسے ایک ٹاپک آیا اور اس ٹاپک میں سے ایک پورا کویشچن بن سکتا ہے, تو وہ میں نے سلائیڈز کے اندر کوئی اسٹڈی ڈال دی ہے, اس کو ہم پریکٹس کریں گے. پریکٹس کرنے کے بعد آپ اس کو گھر جا کے لکھیں گے, سکین کر کے واٹس ایپ پہ مجھے دے دیجئے. آئیدر آئی ول ڈیجیٹلی مارک اٹ, یا پھر بیسٹ کیا ہے میں آپ کو یہ بتا دوں گا کہ اس دن جب آپ آ رہے ہیں میں یہ کیس اسٹڈی ڈی بریف کرنے لگا ہوں. اس دن آئیے, یہاں بیٹھیں گے کلاس کے بعد, اور آپ کو وہ یہاں بچے کی طرح ہاتھ پکڑ کے آپ کو بتاؤں گا بھائی یہ آپ نے لائن غلط لکھی ہے, یہاں ایکسپریشن غلط ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی ذہن میں رکھو, یہ انگریزی کا پیپر نہیں ہے, لیکن اتنی انگریزی ضرور لکھو کہ اگلے کو سمجھ آ جائے. اس خوف کو بھی ذہن سے نکال دو کہ ہمیں کسی کی بچے کی اگر انگریزی تھوڑی سی ویک ہے, it is not English paper, but you should express in a way that the other person can understand what you're trying to say. ٹھیک ہے. تو پھر اس حصے کو میں بند کر رہا ہوں. That is کہ بیٹا you have to practice and practice. اب انڈیویجول چیپٹرز ہیں ہمارے پاس, میں اس پر زیادہ نہیں جانا چاہوں گا کہ یہ آپ کو مل جائے گا. اس میں صرف یہ بتایا کہ ٹاپکس کون کون سے ہیں, اس پر میں نہیں جانا چاہتا. مین جو میرا مقصد تھا وہ اس سبجیکٹ کو انٹروڈیوس کرنا تھا. مین مقصد یہ تھا کہ اس کے کورس مٹیریل کہاں سے آئیں گے. مین مقصد میرا آج یہ تھا کہ آپ کو میں بتاؤں کہ واٹ آر دا ریزن فار سکسیس اینڈ واٹ کین لیڈ ٹو یور فیلئرس. اور ایک اور بہت بڑا مقصد تھا, دیٹ از ٹو انکریج یو ٹو کم فار دا فزیکل کلاسز. آئی نو یو آر ڈوئنگ آرٹیکلس, آئی نو یو آر ڈوئنگ یور آڈٹ اسائنمنٹس اور واٹ ایور, لیکن بیٹا یہ بھی آپ کے کیریئر کا معاملہ ہے. کسی طرح ٹائم نکالیے, آئیے, اگر نہیں تو پھر آن لائن سنیں اس کو. لیکن جس دن میں نے کیس اسٹڈی ڈی بریف کرنی ہے, میک اٹ اے پوائنٹ دیٹ یو کم فار دا کلاس. ٹھیک ہے. پلس ہم پیریوڈک ٹیسٹ کریں گے.
اب وہ ٹیسٹ میں آنا بھی آپ کے لیے فزیکلی امپورٹنٹ. کیوں؟ وہ آپ کو ایک انوائرمنٹ ملے گی 3 گھنٹے کی, ٹھیک ہے, 3 گھنٹے کا ٹیسٹ ملے گا انوائرمنٹ, وہ آپ کو گھر بیٹھ کے نہیں ملے گا. گھر میں تو چائے بھی بنا لی, بیچ میں کچھ اور بھی کر لیا, سودا بھی لے آئے, کچھ اور بھی کام کر لیا, وہ 3 گھنٹے کا پریشر نہیں پڑے گا آپ کے اوپر. وہ انوائرمنٹ اسی وقت پڑے گی کہ جب آپ کو میں یہاں بلاؤں اور 3 گھنٹے کا پیپر دوں, آپ اسے حل کریں اور پھر ہم اس کے بعد اس کو ڈی بریف کریں یا ڈسکس کریں. بیٹا یہ ہوگا جیسے ہی ماڈیول ختم ہوگا, ٹھیک ہے, جیسے میں نے آپ کو یہ ماڈیول ختم ہونے کے بعد ہوگا. لیکن جو پریکٹس کے اسٹڈیز میں آپ کو دے رہا ہوں وہ اس ٹاپک پہ جہاں اب مجھے یہ پتا ہے کہ اب ایک کویشچن بن سکتا ہے وہ دے دوں گا. ضروری نہیں کہ ہر ٹاپک کے بعد اس کا کویشچن بھی بن جائے. تو وہ ہے پریکٹس کویشچنز آپ کو ریگولر ملتے رہیں گے. جو ٹیسٹ ہے وہ ماڈیول ختم ہونے کے بعد ملے گا. جیسے اے ماڈیول ہے 9 چیپٹرز ہیں, اس کے بعد پہلا ٹیسٹ آپ کے پاس آ جائے گا. اس سے پہلے نہیں ہے, کیوں؟ کمبینیشنز نہیں نا بنتے کویشچنز کے. ٹھیک ہے, کوئی سوال ہو تو پوچھیں بیٹا, فیل فری. So hopefully inshallah next week I'll see you with all other students coming in and we'll start with chapter 1. What I will do is میں مینجمنٹ سے نمبر لے کے واٹس ایپ گروپ بنوا رہا ہوں اور آپ کو پہلے چیپٹر کی سلائڈس میں اس پہ بھجوا رہا ہوں. ٹھیک ہے, جی جی یہ اور چیپٹر 1 کی میں ایک ذرا آپ کو ذرا دکھاؤں کہ وہ سلائڈس کیا ہیں. دیکھیں اس کا فائدہ یہ ہے کہ پہلے تو میں نے آپ کی بک میں سے صرف وہ حصے یہاں پر لائے ہیں جو آپ کے ریلیونٹ ہیں, پھر کچھ یہ چیزیں ریڈ میں ہیں. یہ ہے آپ کا کانسیپٹ. تو کورس کو بہت سمرائز کر کے اس پر لے آئے کہ بھائی بچے کو باقی انگریزی یاد نہیں رکھنی, صرف یہ چیز یاد رکھنی, کی ورڈز. اور آگے یہ دیکھیں سب جگہ پر آپ کو یہ ملے گا. اب یہ جو ہے ایگزامپل ہے, یہاں سے کلک کریں گے آپ کو ایگزامپل پہ لے جائے گا, پریکٹس کے کویشچن پر لے جائے گا. اسی طرح یہاں پر آپ دیکھتے ہیں ہر سلائیڈ پر آپ دیکھیں گے کہ اس کے ریڈ ورڈز ہیں, یہ کی ورڈز ہیں. اگر بچے کو یہ اردو میں بھی یاد ہے نا, میں کہتا ہوں وہ مقصد حل کر لے گا. باقی تو اس نے ایکسپریشن وہاں پر کیس اسٹڈی پہ اس کانسیپٹ کو اپلائی کرنا ہے. سو دس از ہاؤ دیز سلائیڈز ول اپیئر. یہ آپ کو میں آج اپلوڈ کر دوں گا پہلے کی, تاکہ آپ اگلی کلاس تک اس کو بے شک پڑھ کے آ جائیں. ٹھیک ہے, وہ بھی بہت اچھا ہے کیونکہ آپ نے پہلے سے مانوس ہوں گے, یا اس کو ساتھ لے آئیں. لیکن بیٹا ہارڈ کاپی ضرور لے کر آئیں, کیونکہ یہاں جو میں نے آپ کو ایڈیشن نوٹس بتانے ہیں وہ جب آپ کے پاس وہ نہیں ہوگا اگر یہ ہارڈ کاپی, تو آپ پھر اس کو یوز نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اوکے جی, تھینک یو.